مرحوم کا معنی ایک ہے، ہمارے ماحول میں عموماً مرحوم اسے کہتے ہیں جو دنیا سے چلا جائے، اور حفظہ اللہ اسے کہتے ہیں جو دنیا میں زندہ ہو، اگرچہ معنی میں فرق نہیں ہے لیکن کبھی ماحول میں اصطلاحات بدل جاتی ہیں۔ حمد کا معنی بھی تعریف ہے اور نعت کا معنی بھی تعریف ہے، لیکن ہمارے ماحول میں حمد والی تحت اللہ کی تعریف کو حمد کہتے ہیں اور پیغمبر کی تعریف کو نعت کہتے ہیں۔ حمد و نعت کا معنی یہ ہے، آج اللہ کی تعریف بھی ہوگی اور ہمارے پیغمبر کی تعریف بھی ہوگی۔ میں نے اللہ کی تعریف بیان کرنے کے لیے الحمدللہ رب العالمین کو پڑھا ہے، اپنے پیغمبر کی نعت بیان کرنے کے لیے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین پڑھا ہے۔ اب میں دوسرے لفظوں میں کہتا ہوں کہ جس کی حمد بیان کریں گے اسے رب العالمین کہتے ہیں، اور جس کی نعت بیان کریں گے اسے رحمت للعالمین کہتے ہیں۔ میں دوسرے لفظوں میں کہتا ہوں کہ جس کی حمد بیان کریں گے اسے اللہ کہتے ہیں، اور جس کی نعت بیان کریں گے اسے رسول اللہ کہتے ہیں۔ کچھ صفتیں ایسی ہیں کہ رب العالمین کے لیے بھی بولتے ہیں، رحمت للعالمین کے لیے بھی بولتے ہیں، لیکن وہی لفظ جب رب العالمین کے لیے کہیں گے تو معنی الگ ہوگا، وہی لفظ رحمت للعالمین کے لیے کہیں گے تو معنی، بولتے جاؤ معنی۔ مجھے اندازہ ہے کہ تاخیر بڑی ہوئی، اور بڑی تاخیر سے بیان شروع ہوا تو بڑی تاخیر سے شروع ہو تو بیان تاخیر سے ختم ہوتا ہے، جلدی شروع ہو تو جلدی ختم ہوتا ہے، اور تاخیر سے شروع ہو تو تاخیر سے ختم ہوتا۔ میں ہم تو نعت پہ بات کروں گا اور دلائل وہ دوں گا جو پہلے تم نے کبھی نہیں سنے۔ میں اپنے اسلاف کی عبارات کو لاتا ہوں، اپنے علماء کے دلائل کو لاتا ہوں، اہل سنت والجماعت کے موقف اور مسلک کو لاتا ہوں، لیکن انداز اس میں وہ ہے جو خالق نے مجھے عطا کیا ہے۔ میں اس لیے کہتا ہوں، توجہ رکھنا، اللہ کے لیے بھی لفظ ہوگا اور پیغمبر کے لیے بھی لفظ ہوگا، لیکن خدا کے لیے آئے گا تو معنی الگ ہوگا، اور نبی کے لیے آئے گا تو معنی، بولتے جائیں، نبی کے لیے آئے گا تو معنی الگ ہوگا۔ میں اپنے بیان سے پہلے دیکھ رہا تھا، بھائی ابو بکر مدنی زور بھی لگا رہے تھے، داد لینے کی کوشش بھی فرما رہے تھے، لیکن آپ بھی مجبور تھے کہ آپ تو عشاء سے بیٹھے ہیں، خطیب بدلتا ہے سامع تو نہیں بدلتا، زبان بدلتی ہے کان تو نہیں بدلتا، یہ کرسی بدلتی ہے وہ سیٹ تو نہیں بدلتی۔ مجھے آپ کی تھکاوٹ کا احساس ہے، میں آپ کی تھکاوٹ کو دیکھ کر گفتگو کر رہا ہوں، میں آپ سے سبحان اللہ کی داد نہیں لیتا، میں آپ سے نعرہ نہیں لگاتا، اور میں عموماً کہتا ہوں اگر جلسہ خطیب کا ہو تو نعرہ لگاؤ، اور جلسہ وکیل کا ہو تو پھر خاموش ہو جاؤ، سناٹا چھا جائے تاکہ تمہیں موقف اور بات سمجھ آئے۔ میں کہتا ہوں، توجہ رکھنا، حمد ہوتی ہے رب العالمین کی اور نعت ہوتی ہے رحمت للعالمین کی۔ ہم کہتے ہیں رب العالمین بھی پاک ہے، ہم کہتے ہیں رحمت للعالمین بھی، بولتے جاؤ، رب العالمین بھی پاک ہے، رحمت للعالمین بھی پاک ہے، لیکن جب ہم کہتے ہیں رب العالمین پاک ہے تو معنی اور ہے، رحمت للعالمین پاک ہے تو معنی اور ہے، دونوں میں فرق ہے۔ میں اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں، اگر تمہیں یہ نقطہ سمجھ آ گیا تو اگلا عقیدہ بھی سمجھ آئے اور نقطہ بھی سمجھ آئے۔ وہ عقیدہ اور نقطہ کیا ہے؟ میرے اللہ نے قرآن کریم میں رب العالمین کے لیے ارشاد فرمایا، اللہ لا الہ الا ہوا، میرا اللہ حی ہے۔ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، نبی اللہ حی، نبی بھی حی ہے۔ تو بعض لوگ جو نبی کو زندہ نہیں مانتے، ان لوگوں نے کہا یہ حدیث ہمیں نہ سنانا۔ میں نے کہا حدیث تمہیں کیوں نہ سنائے؟ کہتے ہمیں وہ حدیث پیش کرنا جو قرآن سے ٹکرا نہ جائے، قرآن کے معارض نہ ہو، قرآن کے مقابل نہ ہو۔ ہم قرآن کے مقابلے میں آنے والی حدیث کو سنا نہیں کرتے۔ میں کہتا ہوں خدا تمہیں عقل دے، میں دعوے اور چیلنج کے ساتھ بات کہتا ہوں، پیغمبر کی کوئی حدیث قرآن کے خلاف ہوتی ہی نہیں ہے، قرآن کے خلاف ارشاد پیغمبر کبھی نہیں ہو سکتا۔ قرآن متن کا نام ہے، حدیث پیغمبر شرع کا نام ہے، شرع متن کی مخالفت نہیں کرتی، شرع متن کو کھولا کرتی ہے۔ قرآن نے کہا رب العالمین کے لیے اللہ لا الہ الا،
هو الحی، اللہ نے قرآن میں خود کو حی کہا. میرے پیغمبر نے حدیث مبارک میں فرمایا نبی اللہ حی، نبی کو حی کہا. جب ہم نے کہا خدا بھی زندہ ہے، نبی بھی قبر میں زندہ ہے، وہ لوگ جو پیغمبر کو زندہ نہیں مانتے وہ فوراً کہنے لگے ہم یہ حدیث نہیں مانتے. میں نے کہا تم کیوں نہیں مانتے؟ کہتا جی قرآن کے خلاف ہے. میں نے کہا قرآن کے خلاف کیوں ہے؟ کہتا ہے قرآن اللہ کو زندہ کہتا ہے. ہم جب نبی کو حیون مانیں گے تو پھر اللہ بھی حیون ہوگا، نبی بھی حیون ہوگا، یہ تو شرک ہوگا. قرآن شرک کو ماننے کی نہیں، شرک کی نفی کرتا ہے. ہم نبی کو اس لیے حیون نہیں مانتے تاکہ شرک نہ آئے. میں نے کہا میرے دوستوں میں بات سمجھانے کے لیے کہنے لگا اللہ بھی پاک ہے اور نبی بھی، بولتے جاؤ اللہ بھی پاک ہے نبی بھی. جب ہم نے کہا اللہ پاک ہے تو مانا اور ہے، ہم نے کہا نبی پاک ہے تو مانا اور ہے. کیا مطلب؟ اللہ پاک ہے یعنی اللہ صفات مخلوق سے پاک ہے. سبحان الذی اسرا بعبدہ، جب ہم نے کہا نبی پاک ہے تو نبی کے پاک ہونے کا معنی یہ ہے کہ نبی میں مخلوق کی صفات تو ہے، کیونکہ نبی مخلوق جو ہے، لیکن مخلوق کی صفتوں میں جو عیب ہے نبی ان سے پاک ہے. خدا پاک ہے صفات مخلوقات سے، نبی پاک ہے ان صفات سے جو مخلوق میں عیب بنے. میں سمجھانے کے لیے بات کہتا ہوں، میرا اللہ نہیں کھاتا، یہ کھانا مخلوق کی صفت ہے، اللہ کھانے سے پاک ہے، نبی مخلوق ہے. نبی کھاتا تو ہے لیکن نبی حرام نہیں کھاتا، چونکہ حرام کھانا مخلوق میں عیب ہے. اللہ نہیں پیتا، پینا مخلوق کی صفت ہے، اللہ پینے سے پاک ہے. نبی پیتے تو ہیں لیکن نبی حرام نہیں پیتے، کیونکہ حرام پینا انسانیت میں عیب ہے. میرا اللہ اولاد نہیں جنتا، اور اولاد جننا مخلوق کا کام ہے، اللہ ان سے پاک ہے. نبی کی اولاد تو ہوتی ہے، نبی اولاد جنتا ہے، لیکن حرام نہیں حلال کی اولاد جنتا ہے. حرام کی اولاد انسان میں عیب ہے، اللہ پاک ہے یعنی اللہ صفات مخلوقات سے پاک ہے. نبی پاک ہے کیا معنی؟ نبی مخلوقات والی صفتوں میں جو عیب ہے ان سے پاک ہے. خدا بھی پاک ہے، نبی بھی پاک ہے، لیکن خدا کے پاک ہونے کا معنی الگ ہے. جب ہم نے نبی کو پاک کہا تو نبی پہ پاک ہونے کا معنی، توجہ، نبی کے پاک ہونے کا معنی الگ ہے. ہم نے کہا خدا بھی حیون ہے، ہم نے کہا نبی بھی حیون ہے، ہم نے کہا خدا بھی زندہ ہے، ہم نے کہا نبی بھی زندہ ہے، لیکن خدا کے زندہ ہونے کا معنی اور ہے اور نبی کے زندہ ہونے کا معنی، خدا کے زندہ ہونے کا معنی، بلند آواز سے، خدا کے زندہ ہونے کا معنی اور ہے اور نبی کے زندہ ہونے کا معنی اور ہے. میں نے ایک نوجوان سے سمجھانے کے لیے کہا، میں نے کہا بیٹا مجھے تو یہ بتا تو سنتا ہے؟ کہتے جی ہاں میں سنتا ہوں. میں نے کہا سننے والے کو عربی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ کہتے جی سمیع ان کہتے ہیں. میں نے کہا خدا بھی سنتا ہے؟ کہتے جی ہاں. میں نے خدا سنتا ہے سمیع ان بنا، تو سنتا ہے سمیع ان بنا. خدا بھی سمیع ہے، تو بھی سمیع ہے، یہ تو شرک ہو گیا. تیری آنکھیں نکال دینی چاہیے، تجھے اندھا کر دینا چاہیے تاکہ شرک نہ ہو. لوگ کہیں کہ تیرے کانوں کو پھوڑ دینا چاہیے، تجھے بہرا بنا دینا چاہیے تاکہ خدا سنے اور تو نہ سنے. خدا کو سننے والا کہے، تجھے سننے والا نہ کہے. کہتا جی کیوں؟ میں نے کہا تھا شاکہ شرک نہ ہو نا، تو بتا تو دیکھتا ہے. کہتا جی میں دیکھتا ہوں. میں نے کہا دیکھنے والے کو عربی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ کہتا جی بصیرون کہتے ہیں. میں نے کہا تو دیکھتا ہے، تجھے بھی بصیرون کہیں گے. خدا دیکھتا ہے، خدا کو بصیرون کہیں گے. ارے تو بھی دیکھنے والا ہے، خدا بھی دیکھنے والا ہے، تو بھی بصیرون ہے، خدا بھی بصیرون ہے، یہ تو شرک ہو گیا. تیری آنکھیں نکال دینی چاہیے تاکہ کہ خدا دیکھتا ہے تو نہیں دیکھتا، تاکہ شرک نہ ہو. کہتا ہے نہیں نہیں. میں نے کہا کیوں نہیں؟ کہتا ہے آنکھیں نکالنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. میں نے کہا وجہ؟ کہتا ہے میرے کان پھوڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. میں نے کہا وجہ؟ کہتا ہے خدا بھی دیکھتا ہے، میں بھی دیکھتا ہوں. خدا کے دیکھنے کا معنی اور ہے اور میرے دیکھنے کا معنی اور ہے. خدا سنتا ہے معنی اور ہے، میں سنتا ہوں معنی اور ہے. میں نے کہا پھر مجھے یہ بات کہنے دے، رب العالمین پاک ہے تو معنی اور ہے، رحمت للعالمین پاک ہے تو معنی اور ہے، رب العالمین زندہ ہے تو معنی اور ہے، رحمت للعالمین زندہ ہے تو معنی اور ہے. پھر بات یوں کہ خلط ملت تو نہ کرنا. جب ہم نے کہا رب العالمین زندہ ہے، اس کا معنی یہ ہے وہ ازل سے زندہ ہے، اب تک زندہ ہے. جب ہم نے کہا نبی
ابھی زندہ ہے، یہ ازل سے نہیں ابد تک زندہ ہے۔ خدا کی حیات کو ازلی بھی کہتے ہیں، ابدی بھی کہتے ہیں۔ پیغمبر کی حیات کو ازلی نہیں ابدی کہتے ہیں۔ خدا کی حیات اور ہے، نبی کی حیات اور ہے۔ نمبر دو، اللہ کو حیات ہے لیکن حیات میں ایک منٹ کی بھی موت نہیں ہے۔ پیغمبر کو حیات ملتی ہے، پھر نبی پہ موت آتی ہے، پھر پیغمبر کو قبر میں حیات ملتی ہے۔ میں نے کہا حیات اسے بھی ہے، حیات اسے بھی ہے، لیکن یہاں ایک سیکنڈ کی موت ہے، وہاں موت بھی نہیں ہے۔ خدا کی حیات اور ہے، نبی کی حیات اور ہے، رب العالمین کی حیات اور ہے، رحمت للعالمین کی حیات، توجہ ہے نا، رب العالمین کی حیات اور ہے، اور اس کی حیات اور ہے۔ توجہ رکھنا، ارے جس کی حمد ہو اسے رب العالمین کہتے ہیں، اور جس کی نعت ہو اسے رحمت للعالمین کہتے ہیں۔ وہاں بھی ربن ہے، لفظ سات عالمین ہے، یہاں بھی لفظ رحمت ہے اور آگے لفظ عالمین ہے۔ تم کو گے مولانا فرق کیا ہوا؟ میں کہتا ہوں توجہ رکھنا، ارے جب تو عالم ارواح میں جائے گا، الستو بربکم قالوا بلا، وہاں بھی رب العالمین ہے۔ جب تو دنیا میں آیا ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ، یہ تیرے جوانی کا مسئلہ ہے، اب بھی رب العالمین ہے۔ اور جب تو قبر میں جائے گا، فرشتہ پوچھے گا من ربوں کا، وہاں بھی رب العالمین ہے۔ میں اس سے بڑھ کر کہتا ہوں، جب قرآن شروع ہوتا ہے الحمدللہ رب العالمین ہے، جب قرآن کے درمیان میں آتا ہے تو ربنا ہے، ارے جب قرآن ختم ہوتا ہے قل اعوذ برب الناس ہے۔ میں تو عجیب بات یہ ہے، ہمیشہ رب العالمین کی بات کیوں ہوتی ہے؟ میں نقطے کی بات کہنے لگا ہوں، پہلے ربن پہ تھوڑی سی بات، پھر رحمتن پہ بات کرتا ہوں، لیکن تجھے عالمین کا معنی سمجھ آئے گا تو حمد والے رب العالمین کا معنی بھی سمجھ آئے گا۔ اگر تجھے عالمین کا معنی سمجھ آئے گا تو رحمت للعالمین کا معنی بھی سمجھ آئے گا۔ توجہ رکھنا، لاہور کے سنی میں کہتا ہوں عالم چار ہے، ایک عالم ارواح ہے، ایک عالم دنیا ہے، ایک عالم برزخ ہے، ایک عالم آخرت ہے۔ ارے عالم ارواح اس جہان کا نام ہے جس میں روحیں تو تھی مگر بدن نہ تھے، عالم بدیاں اس جہان کا نام ہے جس میں بدن اور روح دونوں مل کے چلا کرتے ہیں، عالم برزخ اس جہان کا نام ہے جسے پردہ کہتے ہیں، وہاں بدن بھی نظر نہیں آتا اور روح بھی نظر نہیں آتی، ایک عالم آخرت کا نام ہے جو سب سے آخر میں آئے گا اور اس کے بعد کوئی عالم نہیں ہوگا۔ میرے پیغمبر رحمت للعالمین ہے، میرے خدا رب العالمین ہے، وہ عالم ارواح میں بھی رب العالمین تھا، وہ عالم دنیا میں بھی رب العالمین ہے، وہ عالم برزخ میں بھی رب العالمین ہے، وہ عالم آخرت میں بھی رب العالمین ہے۔ پھر سنی مجھے یہ بات کہنے دے کہ میرے پیغمبر جس کی میں نعت پڑھتا ہوں وہ عالم ارواح میں بھی رحمت للعالمین ہے، عالم دنیا میں بھی رحمت للعالمین ہے، عالم برزخ میں رحمت للعالمین ہے، عالم آخرت میں رحمت للعالمین ہے۔ تیرے ذہن میں آئے گا مولانا وہ کیسے؟ میں کہتا ہوں میرے دلائل پہ غور کرنا۔ قرآن کریم کہتا ہے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ، جب میرے خدا نے اولاد آدم کو نکالا ہے، حضرت آدم کے پشت سے باہر نکالا، میرے خدا نے پوچھا الستو بربکم، اولاد آدم تم بتاؤ کیا میں تمہارا رب ہوں؟ اولاد آدم کی ساری ارواح خاموش ہیں، آدم سے لے کر عیسیٰ انبیاء بھی خاموش ہیں، 144,000 صحابہ بھی خاموش ہیں، ارے آئمہ اربع اور سارے ولی خاموش ہیں، حضرت حکیم الاسلام قاری محمد طیب اللہ کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرما، دیوبند کا 40 سالہ محتمم کہتا ہے یہ سارے خاموش ہیں۔ پہلے روح محمد بولی ہے، اللہ نے پوچھا الستو بربکم، تو میرے نبی نے فرمایا بلا بلا، ہاں ہاں اللہ میں تجھے رب العالمین کہتا ہوں۔ جب روح محمد نے خطاب کیا ہے کہ سارے انبیاء بولے ہیں بلا، پھر ساری امتیں بولی ہیں بلا، پھر مجھے یہ بات کہنے دے، رب العالمین کو رب اس وقت کہا ہے جب رحمت للعالمین نے بلا کہا ہے، ربوبیت کے ساتھ رحمت یوں جڑی ہے، رب العالمین عالم ارواح میں رب العالمین ہے، لیکن پوری دنیا رب العالمین تب کہتی ہے جب رحمت للعالمین بلا کہتا ہے، تو میرے پیغمبر وہاں نہ بولتے، ربوبیت کے قرار کوئی نہ کرتا، ربوبیت کے قرار ہوا ہے سبب میرے پیغمبر کی ذات بنی ہے، انبیاء نے کلمہ پڑھا ہے سبب میرے پیغمبر کی ذات بنی ہے، ولی کتب کلمہ پڑھتے ہیں سبب میرے پیغمبر کی ذات بنتی ہے۔ ارے دنیا میں سب سے قیمتی چیز ایمان ہے، اس ایمان کا سبب میرے پیغمبر کی ذات بنی ہے اور عالم ارواح میں بھی بنی ہے۔ پھر میں یہ بات کہہ سکتا ہوں نا کہ رب العالمین عالم ارواح میں ہے، تو یہ رحمت للعالمین عالم ارواح میں ہے۔
وہ رب العالمین عالم ارواح میں ہے, تو یہ رحمت للعالمین عالم ارواح میں ہے. توجہ رکھ لا میرے پیغمبر, اب یہ دنیا میں ذرا آئیے, یہ دنیا کے وجود بنا ہے لیکن دنیا میں سب سے پہلے میرے اللہ نے آدم کو پیدا کیا ہے. قرآن کریم میں ہے انی خالق بشر من طین, اے لوگو میں نے آدم کو مٹی سے بنایا ہے. فاذا صویت ونفخت فیہ من روحی فقعوا لہ ساجدین, پھر میں نے آدم میں روح کو ڈالا ہے. حضرت آدم کے پہلے جسم کو مٹی سے بنایا, پھر اس میں روح کو ڈالا ہے, تو آدم کا ڈھانچہ بنا ہے. اگر تیرا ذوق تازہ ہو تو میں دلیل کے ساتھ ایک اشکال کو رفع کرتا ہوں. حضرت آدم کو خدا نے جس جگہ پہ بنایا اس جگہ کا نام کیا ہے؟ بولیے بھائی, دنیا یا جنت؟ بلند آواز سے جنت. میری دلیل پہ غور کرنا, میں دلیل بھی دوں گا, تیرے عقیدے کو صاف بھی کروں گا. حضرت آدم کو خدا نے بنایا تو پہلے کہاں رکھا؟ جنت. بولتے جاؤ کہاں رکھا؟ ابلیس کہاں پہ تھا؟ بولیے نا. جب خدا نے کہا اس جدو لآدم ملائکہ سجدہ کرو تو ملائکہ کہاں پر تھے؟ جنت میں. ابلیس کہاں پہ تھا؟ جنت. حضرت آدم کو سب ملائکہ نے سجدہ کیا, فسجد الملائکۃ کلہم الا ابلیس, ابلیس نے انکار کیا, ابا بس تکبر, پھر تکبر کیا, وکان من الکافرین, پھر کفر کیا. میری دلیل پہ غور کرنا, سارے ملائکہ نے سجدہ کیا, سب سے پہلے انکار کرنے والے کا نام کیا ہے؟ ابلیس ہے. ارے کلہم کا لفظ سب کے لیے آتا ہے, اجمعونا یہ لفظ اجماع سے بنا ہے. تو میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں, اس کائنات میں سب سے پہلے اجماع کرنے والے وہ ملائکہ تھے اور اجماع کا انکار کرنے والا ابلیس ہے. تو جو اجماع کو مانتے ہیں وہ معصوم دلیل کو مانتے ہیں, اور جو اجماع کا انکار کرتا ہے وہ شیطان کی تائید کرتا ہے. تیرا جی چاہے اجماع کی دلیل کو مان کے معصوم دلیل کو مان لے.